السلام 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 کے میں آپ کو پہلے تقریب کے حوالے سے دو چار دو جملے بول لیں تاکہ جان تقریب کے حوالے سے اعزاز صاحب میں نے آپ کو اجازت دی ہے میرے سے بات کرنے کی نہ کریں نا پلیز میں نے آپ کو اندر کہتے ہیں کہ میڈیا کو رول ادا کرنا چاہیے اپنا تو ہم چاہتے ہیں کہ کچھ اچھی چیزوں کو پروموٹ کریں اچھی چیزوں کو سامنے لائیں تو ڈیفینیٹلی آپ جب لوگ بولیں گے تو ہی ہم ان چیزوں کو پروموٹ کر سکتے ہیں یا سامنے لا سکتے ہیں لوگوں کے کیا کرتے ہیں امبیرس کر رہے ہیں مجھے امبیرس کر رہے ہیں ایک منٹ میری بات سنیں یار یہ اچھا آپ کر دو مجھے آپ گھیر کے بندے کو مارتے ہیں یار نہیں میں قومی سلامتی کا میں مشیر ہوں میں آیا ہوں اس کی خاطر آ گیا ہوں تو ابھی نہ کرو نا یار ابھی اچھا چلو ادھر لاؤ یار کیمرہ میں آپ سے بات کرتا ہوں کیا کرتا ہوں کیوں تنگ کرتا ہوں نہیں نہیں تنگ نہیں مجھے بڑا سخت غصہ چڑھا ہے صرف تقریب میں آئے دیکھیے کوئی بلوچستان اچھا ابھی کریں بات پھر سے کریں